खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत जलाली पवित्र और ख़ूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। आपकी सलामती मसीह खुदाम ने अफजून हो। खुदाम के घर में, खुदाम की हैकल में आप सबको बड़ी गर्मजोशी से खुशामदीद कहता हूँ। क्यों ना खुदाम के नाम को अपनी ज़ोरदार तालियों से जला दें। हमारा खुदा वफ़ादार खुदा है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त उसके लोगों के साथ साथ रहती है। कलाम में लिखा है, आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो, क्योंकि खुदा शिकस्ता दिलों को पसंद करता है और उसका कलाम हथौड़े की मानद है। वो हमारे सख्त दिलों को चकनाचूर कर देता है, शिकस्ता बना देता है और कलाम के बीज के लिए उसे नरम करता है, एक नरम ज़मीन की तरह, ताकि कलाम का बीज उसमें बोया जाए, वो बड़े फले और 100 ही गुना फल लाए। हालेलुया। सो आइए कलाम मुक़द्दस में से मेरे साथ निकालें मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत पढ़ूँगा। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, तुम ज़मीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा। फिर वो किसी काम का नहीं, सिवाय इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। फिर से पढ़ देता हूँ, तुम ज़मीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा। फिर वो किसी काम का नहीं, सिवाय उसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। खुदाम के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदाम की बड़ी बरकत हो। आइए दुआ करें। खुदाम पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए कि तूने अपनी हुजूरी बख्शी, अपने बंदा को अपने कलाम की खिदमत के लिए मखसूस किया। आज अपने बंदा को खुदाबंद तूने कलाम की खिदमत के लिए चुना। अपने बंदा को सरापा अपने जलाल से मामूर कर, पाक रूह की रहनुमाई में कलाम को बयान करने का भारी फजल बख्श दे। ए पाक रूह यीशु के रूह, यीशु को जलाल देने के लिए अपने बंदा की रहनुमाई कर, अल्फाज की तरतीब, जुमला बंदी और कलाम के गहरे मुकाशफत और अमीक सच्चाइयाँ अपने लोगों पर आश्कारा कर, ताकि आज के कलाम के वसीला से ज़िंदगियाँ बाबरकत ठहरें, ज़िंदगियाँ तेरे कलाम के वसीला से आसूदा हों, तेरे कलाम के वसीला से खुदावंद ज़िंदगियों में तेरे कलाम का बीज बोया जाए और तेरे कलाम का बीज ज़िंदगियों में बड़े फले और 100 ही गुना फल लाए। अपने बंदा को खुदम सरापा अपने जलाल से मामूर कर, पाक रूह की रहनुमाई में कलाम को बयान करने का भारी फजल बख्श दे और आज का कलाम एक एक रुबदन जान के लिए बरकत का बायस हो। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। आज मेरे मैसेज का उन्वान है, तुम ज़मीन के नमक हो। आज हम ईमानदारों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि मसीह खुदावंद ने भी ईमानदारों के बारे में बात की है। उसने अपने शागिर्दों के बारे में, ईमानदारों के बारे में और तमाम खुदाम जो खुदावंद के हमकार हैं, उसकी खिदमत करते हैं, उनके बारे में बात की है कि वो ज़मीन के क्या है, नमक है। सो तमाम ईमानदार, तमाम खादिम और तमाम
खुदावंद के पैरोकार जो हैं वो ज़मीन के नमक हैं। पुराने अहदनामे में जब किसी के साथ कोई अहद बांधा जाता तो वो नमक को निशान ठहराया जाता था, और फिर पुराने अहदनामे की तमाम कुर्बानियों में भी हम देखते हैं कि वो नमक ही से नमकीन की जाती है। जब कुर्बानी लेके कोई आता था तो उसके साथ नमक भी लेके आता था। ये भी खुदावंद के हुजूर में नमक भी कुर्बानी के तौर पर चढ़ाया जाता था, और वो कुर्बानी के साथ साथ होता था। नमक वफ़ादारी का एक निशान है, और फिर नमक को इस दुनिया में, या जब से दुनिया आई है, दोस्ती के नाम से भी याद किया जाता है। खुदावंद यीशु मसीह ने पहाड़ी वाद में अपने शागिर्दों को, अपने तमाम ईमानदारों को, अपने पैरोकारों को, तमाम खुदाम को नमक से तशबीह दी है कि वो ज़मीन के नमक है। पहाड़ी वाद के सिलसिले में पड़ोस मुल्क के लिबर्टी फाइटर यानी आज़ादी के जंगजू गांधी जी ने पहाड़ी वाद के बारे में कहा है कि ये दुनिया का बेहतरीन सरमन है, और अगर कोई उस पर अमल पैरा हो तो उसकी ज़िंदगी जो है कामयाब ज़िंदगी, गालिब ज़िंदगी और कामयाबी और कामरानी से हमकरार ज़िंदगी बन जाती है। शागिर्द, ईमानदार, खादिम ज़मीन के नमक हैं। ईमानदार ऐसे ही हैं जैसे हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो है नमक का इस्तेमाल होता है, खानों में नमक का इस्तेमाल होता है, मशरूब में भी नमक का इस्तेमाल होता है, और अगर किसी का बीपी लो हो जाए तो थोड़ा सा नमक पानी में, दूध में, मशरूब में मिला के अगर दिया जाए तो वो बहाल हो जाता है। सो ईमानदार ऐसे ही हैं जैसे रोज़मर्रा ज़िंदगी में नमक, वो अपनी तासीर और अपनी तमाम तर खूबियों की वजह से नमक की हैसियत रखते हैं। आला किरदार जो है ईमानदारों की पहचान है मसीह खुदावंद में, और फिर आला किरदार एक बहुत बड़ी नेमत है, और वो खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए, खुदावंद की ताज़ीम करने के लिए ईमानदार जब आला किरदार रखते हैं तो ये बहुत बड़ी नेमत है खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए। सो हम बारी बारी देखेंगे। पहली बात है, नमक खानों को मज़ेदार कर देता है या मज़ेदार बना देता है। जिस तरह नमक रोज़मर्रा ज़िंदगी में खानों को यानी जिस्मानी खुराक को मज़ेदार बनाता है और उसमें किसी किस्म का बिगाड़ पैदा नहीं होने देता और बिगाड़ को फैलने भी नहीं देता, उसको रोकता है, और भूख और प्यास को भी नमक बढ़ाता है, पैदा करता है, और किसी चीज़ के मज़े को नमक जो है निखार देता है। इसी तरह खुदावंद के लोग, उसके हमकार, उसके नाम लेवा, उसके बंदे, तमाम ईमानदार और उसके शागिर्द जो मसीह खुदावंद की खिदमत करते हैं, उसके खेत में काम करते हैं, वो भी मुआशरे में अच्छी बातों की भूख प्यास को बढ़ा देते हैं, ताकि लोग
उस अच्छी बातों को अपनाएं और उसकी भूख प्यास रखते हुए उसको अपनाते चले जाएं और अपनी ज़िंदगियों को संवारते चले जाएं। खुदा के कलाम की पुरफज़ल बातें जब खुदाम उसके शागिर्द नेक रवायतों को उनकी ज़िंदगियों में महफूज कर देते हैं तो उनकी ज़िंदगियां जो है वाकई ही गालिब ज़िंदगियां बन जाती हैं और मज़ेदार ज़िंदगियां बन जाती हैं। खुदा उनके कलाम के लिए भूख और प्यास जिस तरह नमक बढ़ाता है, उसी तरह खादिम भी लोगों से जब बातें करते हैं, कलाम की बातें करते हैं, कलाम की बातें शेयर करते हैं, कलाम पढ़ने का कहते हैं, तो उनकी ज़िंदगियां गालिब ज़िंदगियां बन जाती हैं। वो दूसरों के लिए बाइस बरकत होते हैं और उनकी ज़िंदगी में नखार लेके आते हैं, उनकी ज़िंदगी में भूख प्यास लेके आते हैं ताकि वो कलाम को पढ़ें और कलाम की भूख और प्यास रखें। खुदा के कलाम में लिखा है, खुदा के कलाम को पढ़ने वाला, उसको सुनने वाला और उस पर अमल करने वाला मुबारक है। जो ज़िंदगियां गल सड़ रही हैं, ज़िंदगियां ख़राब हो रही हैं, माशरे में एक नासूर की हैसियत से हैं, उनको खुदाम जब कलाम से सींचते हैं तो वो ज़िंदगियां कलाम के पानी से बहाल हो जाती हैं। खुदावन के लोग, खुदावन के खादिम नमक की हैसियत से उन ज़िंदगियों में काम करते हैं और कलाम की नमकीन बातों से ही उनको जब नमकीन करते हैं तो वो खुदावन में महफूज हो जाते हैं और खुदावन के खादिम अपने कलाम की पुरफज़ल बातों से, कलाम के गहरे मुकाशफात से, कलाम की अमीक सच्चाइयों से जब ज़िंदगियों के पास जाते हैं तो उनके सारे बगाड़, उनकी सारी कमियां, उनकी सारी नाकामियां दूर हो जाती हैं और वो ज़िंदगियां खुदावन में कामयाब ज़िंदगियां बन जाती हैं, क्योंकि कलाम की नमकीनी की वजह से वो खुदावन में महफूज हो जाती हैं। गुनाह से ज़िंदगियों में बिगाड़ पैदा होता है, लेकिन जब कलाम की शिक्षा, उसकी तालीम लेते हैं तो खुदा के कलाम के इल्म और कलाम की तालीम से ही हम गुनाह से दूर रह सकते हैं। और कलाम में लिखा है कि इल्म का शुरू गुनाह से दूरी है और लिखा है कि खुदावंद का खौफ गुनाह से दूरी है। यानी अगर हम खुदा के कलाम का इल्म जानते हैं तो हमारे दिल में खौफ पैदा होता है ताकि हम गुनाह से दूर रहें और कलाम पर अमल करके अपनी ज़िंदगियों को उसके मुताबिक ढालें, अपनी ज़िंदगियों को उसके मुताबिक बसर करें। दूसरा पॉइंट है, नमक प्यास पैदा करता है। मुबारकबादी है जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, उनके लिए आसूदगी का वादा किया गया है। ये वो लोग हैं जो अपनी ज़िंदगियों में रास्तबाजी का वलवला और शौक़ रखते हैं। वो सोसाइटी में, माशरे में दयानतदारी, अदल व इंसाफ को देखने के मतमन्नी होते हैं, दिलदादा होते हैं। वो कलीसिया में अमली पाकीज़गी चाहते हैं और उनकी प्यास को दूनवी नदियाँ कभी भी नहीं बुझा सकती। उनकी प्यास सिर्फ़ और सिर्फ खुदा उनके कलाम के वसीले से ही बुझ सकती है। सिर्फ़ मसीह खुदावन के कलाम के वसीला से ही वो आसूदा होते हैं और तसल्ली पाते हैं। खुदावंद यीशु मसीह दुश्मनों के रूबरू हमारे आगे दस्तरखान बिछाता है। जब ईमानदार उसमें शरीक होते हैं तो अपनी प्यास और अपनी भूख को मिटाते हैं और खुदावंद की यादगारी के लिए
جب تک اس کی دوبارہ آمد نہ ہو یہ جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں، تاکہ ان کی کمزوریاں جاتی رہیں، ان کے لاغرپن جاتے رہیں، ان کی پریشانیاں جاتی رہیں، اور وہ خداوند میں روح بسیط رہیں اور خداوند میں قائم و دائم رہیں۔ ہمیں خدا کے کلام کی بھوک پیاس رکھنی چاہیے، اس طرح جس طرح ایک ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے۔ ہمارا بھی یہ وتیرہ ہونا چاہیے، ہمارا بھی یہ رویہ ہونا چاہیے کہ ہم زندہ خداوند کے کلام کے لیے بھوک پیاس رکھیں۔ نمک کو شاگردوں ایمانداروں سے تشبیہ دی گئی ہے، وہ معاشرے میں کلیسیا میں اچھی باتوں کو نکھارتے ہیں، بڑھاتے ہیں، اس کا اضافہ کرتے ہیں، جس طرح نمک ایک ایپیٹائزر ہے اور وہ خواہش کو بڑھاتا ہے۔ اسی طرح خداوند کے لوگ یعنی اس کے خادم، اس کے ہمکار، اس کے نام لیوا، اس کے بندے زندگیوں کو ابھارتے ہیں کہ وہ نیک روایتوں کو قائم رکھیں اور لوگوں تک پہنچانے کا فرض وہ بخوبی نبھاتے رہیں، اس کو سر انجام دیتے رہیں۔ زندگیوں میں خداوند اور اس کے کلام کی بھوک اور پیاس کو وہ بڑھاتے رہیں، وہ نیک روایتوں کو زندگیوں میں محفوظ کرتے رہیں، دوسروں کے دلوں میں راست بازی کی تمنا کو بھی پیدا کرتے رہیں۔ نمک ہی سے نمکینی ہے اور نمک کی نمکینی میں ہی بقا ہے، نمک کی نمکینی میں ہی زندگی ہے۔ نمک کا مزہ اگر جاتا رہے تو وہ کیسے نمکین کیا جائے، کیسے اس کی نمکینی کو بحال کیا جائے؟ حقیقی اور طبعی مزے کو بحال نہیں کیا جا سکتا۔ اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو اس کو سوائے باہر راستے میں پھینکنے کے کوئی چارہ نہیں، اور پھر وہ آدمیوں کے پاؤں کے نیچے تلے روندا جاتا ہے اور اس کی کچھ قدر و قیمت نہیں رہتی۔ البرٹ بارنس کہتے ہیں مغرب میں جو نمک استعمال کیا جاتا ہے وہ کیمیائی نمک ہے، یعنی وہ کیمیکل سے بنا ہوتا ہے اور جس کا فارمولا ہے NaCl یعنی سوڈیم کلورائڈ، اور اگر اس کو آپ ویسے رکھ دیں گے ہوا میں تو کلورین ایک گیس ہے، وہ اڑ جائے گی اور کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ لیکن جو نمک مشرق میں ہمارے ہاں استعمال ہوتا ہے، جو کھیوڑا کا نمک ہے، اس میں نامیاتی مادے جو ہیں وہ بھی ہوتے ہیں اور اس کی نمکینی کافی دیر بعد ختم ہوتی ہے۔ اسی طرح مشرقی لوگ بھی خداوند میں لگے رہتے ہیں اور خداوند میں چلتے ہی رہتے ہیں۔ ہاللیلویہ! مشرقی لوگ جو ہیں خداوند کے زیادہ قریب ہوتے ہیں، جس طرح یہ نمک جو کہ مشرقی حصے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اگر اس کا بھی مزہ جاتا رہے تو وہ ایک ڈھیلے کی صورت میں رہ جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جانوروں کی کھرلی چرنی میں نمک کا ایک بڑا سا ڈھیلا رکھ دیا جاتا ہے، بے شک وہ ہوا سے آکسیڈائز بھی ہوتا رہتا ہے لیکن تب بھی وہ قائم رہتا ہے اور جانور اس کی زبان سے اس کو چاٹتے رہتے ہیں اور ان کی بھوک پیاس وہ بڑھاتا رہتے ہیں۔ کہتے ہیں جانور پٹھے نہیں کھاتا، اور جب ان کی چرنی میں نمک رکھا جاتا ہے تو وہ پٹھے کھانا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح خداوند کے لوگ جو ہیں زندگیوں کو ابھارتے ہیں اور وہ کلام کی بھوک پیاس رکھتے ہوئے کلام کی تمنا رکھتے ہیں۔ کلوسیوں 4 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، تمہارا کلام ہمیشہ ایسا پرفضل اور نمکین ہو کہ تمہیں ہر شخص کو مناسب جواب دینا آ جائے۔ ہمیں رویوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ کون
کیسا ہے جب ہم رویوں کو پہچان لیتے ہیں تو اسی وے سے اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں، اس کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، اور پھر جو ہماری پرفضل گفتگو ہوتی ہے اس کے وسیلہ سے ہم ان زندگیوں کو جیت سکتے ہیں۔ چوتھی بات ہے خدام اور شاگرد کے لیے خاص انتباہ ہے کہ تم زمین کے نمک ہو، اور لکھا ہے کہ خداوند کے اس غلہ کی غلہ بانی کرو جو تم میں ہے، لاچاری سے نگہبانی نہ کرو بلکہ خدا کی مرضی کے موافق اور خوشی سے، ناجائز نفع کی خاطر نہیں بلکہ شوق دلی سے۔ بے شک خداوند کے خادموں کو، ایمانداروں کو یہ انتباہ کیا گیا ہے، بتایا گیا ہے، لیکن بعض خدام، بعض ایماندار جو ہیں وہ اس چیز کو نہیں لیتے، وہ اپنے فائدے کے لیے جو ہیں وہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ کسی کو کسی عہدے کی ضرورت ہے، کسی کو اسٹیج پر بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ اپنا کام جب تم شروع سے کام کرتے آئے ہو، خدا تھوڑے میں جب تمہیں دیانتدار دیکھتا ہے تو وہ تمہیں سرفراز کرتا ہے۔ پہلے آپ تھوڑے میں تو دیانتدار رہو، آپ پہلے سے ہی خواہش کرتے ہو کہ میں اسٹیج پہ بیٹھوں۔ اس لیے خدام کو، شاگردوں کو اور تمام ایمانداروں کو انتباہ کیا گیا ہے کہ تم زمین کے نمک ہو، اور خداوند کے کھیت میں کام کرنا ہے، لاچاری سے نہیں بلکہ دلی شوق سے کرنا ہے، اپنے نفع کے لیے نہیں، اپنی عہدے کے لیے نہیں، اپنے منصب کے لیے نہیں، بلکہ خوشی سے، دلی خوشی سے خداوند کی خدمت کو کرنا ہے، اور کمال خوشی سے خداوند کے ہمکار بن کر اس کے کھیت میں کام کرنا ہے، اس کی بادشاہی کی وسعت و توسیع کے لیے کام کرنا ہے، اس کے لیے روحوں کو جیتنا ہے۔ جو لوگ گناہ کی وجہ سے، گناہ کی دلدل میں ان میں بگاڑ آ چکا ہے، وہ گل سڑ رہے ہیں، ان کو آگ سے جھپٹ کر نکالنا ہے اور خداوند کے پاس لے کے آنا ہے۔ یہی خدام کا کام ہے، ایمانداروں کا کام ہے۔ ہمیں لوگوں کو بچانا ہے۔ آپ جو نمک ہیں اپنی نمکینی کو ان زندگیوں میں منتقل کریں تاکہ وہ آپ کے نمونے سے، آپ کی مثال سے، آپ کے چال چلن سے، آپ کے کردار سے سیکھیں اور آپ کو فالو کریں اور خداوند کے فضل والے تخت کے پاس آ سکیں۔ میں اور آپ اس کے خون خریدے لوگ ہیں، اس نے ہماری قیمت چکائی ہے، ہمارے لیے اپنا بیش قیمت خون بہایا ہے، ہم اس کے خون خریدے لوگ ہیں، اور ہم اپنے اندر نمک رکھیں، اپنے اندر نمکینی رکھیں، اور اس کے ساتھ وفاداری یہی ہے کہ ہم اس کے لیے کام کریں، اس کے لیے جان فشانی کریں، اس کے کھیت میں کام کریں، اس کی بادشاہی کی وسعت و توسیع کے لیے کام کریں۔ بے شک جب ہم ایسا کریں گے تو ہماری دوستی خداوند کے ساتھ مضبوط ہوتی جائے گی۔ بے شک دنیا ہمیں ستائے، ہم پر ظلم و ستم کرے، لیکن ہمیں اپنے مالک کا وفادار رہنا ہے، اس نمک کا حوالہ دینا ہے جو ہم نے اس کا کھایا ہے۔ پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں، بلکہ آج کے دور میں بھی یہ مثل چلی آتی ہے کہ اگر کوئی نوکر کسی مالک کے ہاں کام کرتا ہے تو جب اس پر الزام آتا ہے، بڑے بڑے گھروں میں ایسا ضرور ہوتا ہے کہ اس پر چوری کا الزام لگا دیتے ہیں کہ اس نے جی فلاں بیگم کا یہ چرا لیا ہے، لیکن اس پر وہ ظلم بھی کرتے ہیں، اس کو پولیس کے حوالے بھی کر دیتے ہیں، لیکن وہ جو غریب آدمی ہے، ان کا نوکر ہے یا نوکرانی ہے، وہ ہمیشہ نمک کا حوالہ دیتی ہے کہ مالک میں نے تیرا نمک کھایا ہے، میں تیرے ساتھ بے وفائی نہیں کروں گا، بے شک تو مجھے جان سے بھی مار دے، میں تیرا وفادار ہوں۔ ہمیں اس حد تک جانے کی ضرورت ہے
ہمیں کبھی بھی خدا کے ساتھ بے وفائی نہیں کرنی بلکہ وفاداری میں قائم رہنا ہے۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں، مرنے کے لیے بھی اس کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، تو خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے اس سے خوف نہ کر۔ ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالے گا، بعض کو آزمائے گا، اور 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، اور لکھا ہے کہ جان دینے تک تو وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ ہم بھی مسیح خدا کے وفادار ہیں، کیونکہ وہ وفادار خدا ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت اس کے لوگوں کے ساتھ ساتھ رہتی ہے۔ کون ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کر سکتا ہے؟ مصیبت یا تنگی یا ظلم یا کال یا ننگاپن یا خطرہ یا تلوار؟ خدا کی محبت ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہے، اور اس سے ہم کو موت بھی جدا نہیں کر سکتی۔ جب ہم اس میں مرتے ہیں تو ہمیشہ کی زندگی یعنی ابدی زندگی میں پھر اس سے ملاقات کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ سو ہمیں زمین کے نمک کی خوبیوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں روحانی حقائق کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ مسیح خداوند کے لیے اپنے مسیح خداوند کے لیے ڈیڈیکیٹ اور کمیٹڈ ہونے کی ضرورت ہے۔ لوگوں کے دلوں میں یعنی کلیسیا کے لیے، اس کے بدن کے لیے نفرت اور حقارت نہیں بلکہ محبت کے روح سے آپ اس کو جیت سکتے ہیں، ان روحوں کو بچا سکتے ہیں۔ مسیح خداوند کے ساتھ جڑے رہیں، کیونکہ لکھا ہے کہ پیوستگی میں ہی پھل کا راز۔ اگر ہم اس میں جڑے رہیں گے، اس میں قائم و دائم رہیں گے تو ہم اس کے لیے ہمیشہ پھل لاتے رہیں گے۔ شاگرد کی خادموں کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ شاگردیت کی تمام شرائط جو کہ بیان کی گئی ہیں، اس کی خوبیاں بیان کی گئی ہیں، ان کے مطابق زندگی بسر کریں اور دوسروں تک اپنے نمک کی نمکینی کو منتقل کریں۔ وہ شاگرد روحانی حقیقت کا مظاہرہ کرے اور ان زندگیوں کو اپنے ساتھ جڑے رہنے کا بھاری فضل بخشے، اس کے ساتھ رفاقت رکھے اور اپنی گواہی کو قائم رکھے۔ گواہی ایک نمکینی ہے۔ اگر آپ میں وہ نمکینی ہوگی، آپ کی گواہی قائم رہے گی تو آپ خدا میں قائم رہیں گے۔ مکاشفہ 12 باب اس کی 11 آیت میں لکھا ہے، اور وہ برا کے خون اور اپنی گواہی کے کلام کے باعث اس پر غالب آئے، اور انہوں نے اپنی جان کو عزیز نہ سمجھا، یہاں تک کہ موت بھی گوارا کی۔ پاک روح ایمانداروں کو دلیری دیتا ہے۔ وہ خدا کے لوگوں کے سامنے اپنی گواہی نہ صرف شیئر کرتے ہیں بلکہ اس میں قائم و دائم بھی رہتے ہیں اور اپنی گواہی کو قائم رکھتے ہیں، یسوع کو پہنے رکھتے ہیں، اس کا دامن کبھی بھی نہیں چھوڑتے۔ جس کے پاس لکھا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی ہے، اور جس کے پاس بیٹا بھی نہیں اس کے پاس گواہی بھی نہیں۔ پاک روح ہمیں دلیری دیتا ہے کہ ہم گواہی شیئر کریں اور دوسروں کے ایمان کی تقویت کا باعث بنیں۔ اعمال 1 باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ اپنے میں نمک رکھو، ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاپ رکھو، اچھا نمک بنو، اپنی نمکینی کو قائم رکھو، کیونکہ ہر شخص آگ سے نمکین کیا جائے گا اور ہر قربانی نمک سے نمکین کی جائے گی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ زمین کے نمک ہیں،
اپنی نمکینی کو قائم رکھیں، اپنی گواہی کو قائم رکھیں، اور جو خدمت کا توڑا آپ کو دیا گیا ہے اس کو لاچاری سے نہیں بلکہ دلی شوق سے، اپنے نفع کے نہیں بلکہ خداوند کے لیے کام کریں، روحوں کو جیتیں، اور وہ لوگ جو گل سڑ رہے ہیں نمک کی نمکینی ان میں منتقل کریں تاکہ وہ بچ جائیں اور خداوند کی بادشاہی کی وسعت و توسیع ہو۔ خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔